شہداب کوٹ کے رواسیوں، اس سٹی کے رہنے والوں، کمبر شہداب کوٹ سے دور سے آنے والوں، کان کھول کر سن لو، جو یہ کر رہے ہیں ٹوٹلی انلیگل ہے، یہ خدا ان کو پہنچے گا، یہ نیا مدینہ راست مدینہ ہے۔ ایک ہی نعرہ ہے، بھٹو کا نعرہ ہے، ایک ہی نشان ہے، وہ دین کا نشان ہے۔ سارے تماشے بند ہونے چاہیے۔ اللہ کے رسول اللہ کے ٹائم پہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک عورت کو رات کے 12 بجے ہاسپٹل سے ہڈیالہ جیل لے کے جایا جا رہا ہے، یہ ان کا انصاف ہے، یہ اسلام ہے۔ اور دیکھے بھی پانچ دماغ میں اگر کوئی مگی رہے، برائے مہربانی کڈی چلے۔ انسان کے بیمار پیشنٹ کو اس طرح سے کیا جاتا ہے؟ ان کی بیوی بچے نہیں ہیں، ان کی بہنیں نہیں ہیں، ہم مسلمان لوگ ہیں، یہ تو مسلمان ہیں، کیوں چھوڑ دیے لوگ؟ مجھے کوئی بلیک میل کرنے کی کوشش کرے نا کہ میری گورنمنٹ چاہ رہی ہے، یہ تو بڑی چھوٹی چیز ہے گورنمنٹ جانے کی، میری جان بھی چلی جائے نا، میں نے ان چوروں اور ڈاکوؤں کو نہیں چھوڑنا، یہ میرا اپنی قوم سے وعدہ ہے۔